شہریان سے یہ اپیل کی جاتی ہے کہ آنے والی 13 اگست کی بروز ہفتہ بعد نماز مغرب ہمارے اس تاریخی شہر گلبرگہ کے اندر ایک اہم اجلاس رکھا گیا ہے، عنوان آزادی وطن میں مسلمانوں کا کردار۔ اس تعلق سے ہم سب کو بیداری ہونی چاہیے۔ اس ملک کو آزاد کرانے کے اندر ہمارے بڑوں کا، علماء کا، دانشوران کا اور دوسروں کا بڑا ہاتھ رہا ہے اور بڑی قربانیاں ان کی رہی ہیں جس کے ذریعے سے ہمارا یہ ملک آزاد ہوا۔ لیکن آج ہم دیکھتے یہ ہیں کہ نہ آزادی کی تاریخ ہمارے اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہے، نہ کالجوں میں پڑھائی جاتی ہے اور نہ دوسری اداروں میں۔ اس لیے دھیرے دھیرے ہماری نئی نسل سے، خاص طور سے، یہ بات نکلتی چلی جا رہی ہے کہ اس ملک کو ہمارے بڑوں نے آزاد کرایا تھا اور یہ ملک ہمارا اپنا جو ہے، اپنا وطن ہے۔ ہم یہیں کی مٹی میں پیدا ہوئے ہیں اور اسی مٹی میں ہم دفن ہو جاتے ہیں۔ ہمارے لیے اس تاریخ کو جاننا ضروری ہے تاکہ ہماری نوجوان نسل اور آنے والی نسل اس کو یہ احساس نہ ہو کہ ہم کرایہ دار ہیں اس ملک کے، بلکہ یہ ملک ہمارا وطن اصلی ہے۔ اس کے انہی تمام عنوانات پر خطاب کرنے کے لیے، جس میں دلی سے ممبر پارلیمنٹ حضرت مولانا اسرار الحق صاحب قاسمی دامت برکاتہم بھی تشریف لا رہے ہیں، ہوگا انشاءاللہ بعد نماز مغرب بمقام KNZ فنکشن ہال، انشاءاللہ رنگ روڈ پر یہ پروگرام وہاں پر ہوگا۔ آپ سبھی حضرات اپنا قیمتی وقت نکال کر کے KNZ فنکشن ہال رنگ روڈ پر تشریف لائیں۔ اس ملک کو آزاد کرانے میں مسلمان کبھی پیچھے نہیں رہا، بلکہ مسلمانوں نے اس میں قائدانہ کردار ادا کیا اور اس ملک کو آزاد کرانے میں سب سے پیش علماء کرام نے اس میں قربانی دی، پھر مسلمانوں نے قربانی دی۔ اس وجہ سے یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک میں ہم ہمیشہ رہیں گے اور اس ملک کے اندر یہیں پر ہم دفن ہوں گے۔ اس لیے تمام شہریان گلبرگہ سے اس بات کی اپیل کی جاتی ہے 13 اگست کو مغرب کی نماز کے بعد انشاءاللہ اسی آزادی کے عنوان پر KNZ میں ایک بہت بڑا پروگرام رکھا گیا ہے۔ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے اس پروگرام میں شرکت ضرور کریں اور ہمارے نوجوانوں کو یہ بات اور یہ اطلاع ہو کہ اس ملک کو آزاد کرانے میں مسلمانوں نے اور علماء نے کیا قربانی کی ہے۔ انشاءاللہ اسی عنوان پر بیانات ہوں گے۔ یعنی 13 اگست کا جو پروگرام آزادی وطن میں مسلمانوں کے کردار کے عنوان پر رنگ روڈ KNZ فنکشن ہال رنگ روڈ پر رکھا گیا ہے، تمام برادران وطن اور برادران اسلام سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس میں شرکت فرما کر قیمتی بیانے سے مستفیض ہو جائے۔ تیرہ اگست کو بعد نماز مغرب KNZ فنکشن ہال میں آزادی وطن میں مسلمانوں کا کردار کا ایک عظیم الشان جلسہ عام جمعیت علماء ہند گلبرگہ کی جانب سے منعقد کیا گیا ہے، جس میں بہت سارے علماء اکرام اپنے خطاب سے نوازیں گے اور دیگر سیاسی قائدین بھی اس میں شرکت کریں گے۔ میں خاص کر شہریان گلبرگہ و اضلاع کے تمام مسلم برادران سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ضرور اس جلسے میں شرکت کریں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کا کردار آزادی میں کتنا اہم رول ادا کر چکا ہے، لیکن کچھ فرقہ پرست طاقتیں صرف غیر مسلم بھائیوں کے نام کو گنواتے ہیں، جبکہ برابری میں مسلمان ہمارے جو بھائی تھے انہوں نے بھی آزادی میں حصہ لیا ہے۔ تو اسی کے تحت ہماری جو نئی نسل ہے اس کو جاننا ضروری ہے کہ مسلمانوں کا بھی آزادی میں کیا کردار رہا۔